ماہ رمضان کا تیسرا اور آخری عشرہ چل رہا ہے. آخری عشرے میں افطار پارٹی کا اہتمام زور شور سے جاری ہے. وہیں بڑوں کا ساتھ ساتھ بچے بھی روزے میں دلچسپی لے رہے ہیں اور چھوٹے چھوٹے بچے بھی رمضان کی برکتوں سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں. زی سلام کی ٹیم نے مرکز دعویٰ فاؤنڈیشن کا جائزہ لیا. یہاں بچے دینی اور مادی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. رمضان میں بچے بڑے شوق سے روزے رکھتے ہیں اور ان کی افطاری کا انتظام بھی یہاں موجود رضاکار کرتے ہیں. بچے وہی تعلیم حاصل کرتے ہیں جس تعلیم کا حکم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. اور حدیث میں بھی واضح فرمان ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, آپ میں بہتر وہی ہے جو قرآن پڑھے اور پڑھائے. اور ہمارا کام یہی ہے کہ وہی قرآن عام کیا جائے, وہی قرآن اسی قرآن کی تعلیم عام کی جائے جس قرآن کی تعلیم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کائنات میں عام کی. مستقبل ہے ہمارا, فیوچر ہے وہی, وہ یہی انہیں بچوں پر ہی مشتمل ہے جو بچے ہمارے مستقبل کی مستقبل کا سرمایہ ہے یہی بچے. اور ہمیں ہم یہ گیمز پبجی, فری فائر, کچھ کلیش آف کلانس وہ ہمیں چھوڑ جو ہی میں اس دن کا سیا ہم نے وہ چھوڑ دی. ابھی افطار کا ٹائم ہے تو ابھی ہم سب اکٹھے ان شاء اللہ افطار کریں گے. تو یہ صحابہ کا طریقہ تھا, یہ پیغمبروں کا طریقہ تھا کہ وہ اکٹھے مل کے توام کا انتظام کرتے تھے, پھر اکٹھے ایک دوسرے کو توام کھلاتے تھے اور خود بھی کھاتے تھے. اس سے ایک دوسرے سے